عن قسم اللم کر رہے ہو ایسا معلوم ہوتا ہے. اس لیے لفظ کو تعبیر فرمایا. اس زمانے میں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تربیتی مجالس میں لوگوں سے کہتے کہ لوگوں تم کس طرف قائم کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو تم کس سے تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں, تم ایسے لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کرنا چاہتے ہو جو بندے ہوئے. پھر ان کو مثال کے ذریعے سے سمجھایا, جو لوگ اس بات کی حرص رکھتے تھے, جو لوگ اس بات کی تما رکھتے تھے, جو لوگ اس بات کی خواہش رکھتے تھے کہ صاحب بادشاہ سے میری دوستی ہو جائے, جو لوگ یہ خواہش رکھتے تھے کہ وزیر نام سے میری سلیکٹ ہو جائے, تو یہ خواہش رکھتا تھا کہ سپاہیوں سے میرا کام قائم ہو جائے تاکہ خالی جگہ پر مجھے ملازمت مل جائے, تو یہ چاہتا تھا کہ رئیسوں سے میرا دوستانہ ہو جائے, میرا یارانہ ہو جائے. کیوں؟ ارے صاحب, رئیسوں کی اس بیٹھک کی وجہ سے لوگ ہماری طرف رجوع ہوں اور پھر ہمارے ہاتھوں میں مال آئے گا. اس طرح کی خواہشات اور تمنائیں جب جاننے لگی تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے دو طرح کی محنت فرمائی. ایک طبقہ عمرا کی محنت کہلاتی ہے, دوسرے طبقہ غربا کی محنت کہلاتی ہے. شام ایسا ملا ہے, شام نہیں بلکہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ سید العالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے بعد صحابہ نے سفر کا اختیار کیا. پھر اس کے بعد ایک زمانے دراز تک یہ عمل نامود رہا. پھر اس کے بانی جناب سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بنے. ایک زمانے تک اسلام کی جس روش پر حضرت جیلانی تقریر کر رہے ہیں, یا تو وہ طریقہ مقبوی تھا یا وہ طریقہ صحابہ تھا, کسی اور نے اس طریقے کو نہیں اپنایا اور اس کے بعد آج تک بھی وہ طریقہ رائج نہیں. مثال میں سمجھانے کے لیے حضرت کی یہ دیتا ہوں, حضرت مولانا ابو الحسن علی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اپنی کتاب میں اس کو لکھا ہے. حضرت کا ابتدائی جو دور تھا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا, وہ غربت اسلام تندرستی کا دور, ابتدائی دور اسی طرح ذہن میں رکھا. بعض وقت بات ہم کم سنتے ہیں یا سمجھ نہیں پاتے ہیں تو مغالطہ ہونے لگتا ہے. ابتدائی دور یہ تھا کہ آپ غریب البطنی کی زندگی گزار رہے, یہاں تک کہ حضرت کے احوال میں لکھا ہے کہ ایک وقت ایسا بھی گزرا حضرت پر جب مجاہدات فرما رہے تھے, تحصیل علم کے لیے آپ سفر فرمائے ہوئے تھے, اس وقت جب ذاکرہ ختم ہو گیا تو بھوک کی شدت کا عالم یہ تھا کہ ایک مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, کام میں دوسرا کا شخص اپنا گوشہ دان کھول رہا ہے اور جب وہ نمالہ اپنے منہ میں ڈالتا ہے, سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے اخبار میں لکھا ہے کہ حضرت کا منہ شدت بھوک سے خود کھل جاتا تھا. اتنے مجاہدات کے بعد پروردگار عالم نے پھر وہ نعمت عمرہ عطا فرمائی, پھر ثقافت عطا فرمائی, پھر اس کے علاوہ سب کا اعلیٰ شاہوں نے بڑی برکتوں کا معاملہ فرمایا اور اتنی وسعت عطا فرمائی امام نے کہ پھر ایک دور ایسا بھی آیا کہ درمیان میں یہ حال تھا کہ ہفتے میں ایک جوڑا بدلتے تھے اور وہ جب اتارتے تو اسے صدقہ فرما دیتے نیا جوڑا. زمین جوڑا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہفتے میں کپڑے نہیں بدلتے, کبھی کبھی غلط فہمی ہوتی, ہفتے میں ایک جوڑا نیا پہنے اور صدقہ کر دیا. اور پھر ایک حال ایسا بھی آیا ہے حضرت پر کہ روزانہ صبح کو ایک جوڑا پہنتے, شام کو اسے صدقہ فرما دیتے اور شام کو پہنتے تو صبح اسے صدقہ فرما دیتے. ضرورت پڑی تو صرف تہبند پر گزارا فرمایا, پھر اللہ نے عنایت فرمایا تو شکر گزاری کے وہ جذبات آئے کہ پہنا بھی اور پہنایا بھی. چار دن کا پہنا ہوا تو پرانا تو نہیں کہلاتا. اب ہمارے یہاں دو سال ہمیں اپنے گھر میں جا کے اپنی بیویوں کی کبٹ میں جھانکنا چاہیے, ان کی الماری کھولو تو پتہ چلے گا کہ یہ شادی میں امی نے دی تھی یا رسم میں نانی نے دی تھی اور یہ ہماری سنت رجاوت میں سنت ممانی نے دی تھی. یہ ساری ساڑیاں اور سارے لباس آپ جب دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ 25-30 سال پرانے کپڑے ایسے ایسے رکھے ہوئے ہیں,
पहले लेकिन सदका देने और सदा नहीं हुआ और अजीब आलम होता है हमारी औरतों के तरह विवाद लेके मर्दों में ऐसा कम होता है मर्द अलग से सदका न करे लेकिन थक जाते हैं मेहनत और मजदूरी की वजह से तो दूसरे दिला देता है उमूमन मर्दों का हाल ये लेकिन हजरत के नबी रहमतुल्लाह अलैह का मामला बड़ा अजीब था उस जमाने की हम बात करवा रहे हैं बात आगे कर रहे हैं हजरत के नबी रहमतुल्लाह अलैह दो तरह की मेहनत फरमाते हैं एक तबका है वह आसान है दूसरे तबका है गुरबान है हजरत के अखबार में लिखा है कि तबका है गुरबान में आपकी जो मेहनत थी वो ये थी कि कभी कभी किसी की जुएं निकालना पड़ता तो आजिजी और इंतजारी के साथ उसकी जुएं निकाल देते थे मुझे बताओ तारीख में और आप में कोई शख्सियत ऐसी गुजरी है जो सैयदुल अबवाब को पूरे अबवाब जिसको कहते हैं मर्तबा है विलायत का उसका जो सरदार है उसको सैयदुल अबवाब कहा जाता है पूरे गौस विलायत के मर्तबे के जितने लोग हैं उन सबका बंद उन सबका सरदार उन सबका इमाम कहलाता है वो फजा कहलाता है जो वक्त सैयदुल अबवाब को वो बैठ कर गरीबों के घरों से जुए निकाल दी ऐसी आजिदी के सिर में हम और आप देखते ऐसी इनके सारी हम कितने देखते नामुमकिन है अरे कोई गरीब फटे पुराने कपड़े वाला अगर हमारे पास से गुजर जाए तो हम कराहट और की जराहट महसूस करते हैं हम अपना मुंह बनाने लग जाते हैं लेकिन हजरत ने फरमाया मेरी मालूमियत के लिए रुलियत के लिए उसको अपने से करीब करने और उसके बाद अपने रब से करीब करने के लिए उनकी दावत थी और उस दावत का एक मिशन था और उस मिशन की तकमील के लिए सबसे गुरबा ने यूँ मेहनत फरमाई कि किसी के कपड़े धोए हैं किसी के दस से जुएं निकाले हैं किसी के पैर डाले हैं किसी के लिए दुआ फरमाई है किसी के लिए दवा फरमाई किसी के खाने का इंतजाम फरमाया किसी की सवारी का इंतजाम फरमाया किसी के पहनने का इंतजाम फरमाया यूँ उनको अपने से खरीद फरमाया जब हाथ उठा के दुआ फरमाई कि मौला जो मुझसे ताल्लुक रखने वाले हैं मैं उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक आप उनको जन्नत में दाखिल न फरमा दें इसका गलत मतलब ले लेते गलत मतलब लेना नहीं गलत मतलब ये लेते आदमी सोचने में मैं सोचा हूँ मेरा नीचे खुद ही जन्नत में लेके चले जाते ऐसा नहीं है जब आपने इतनी मेहनत उनके साथ फरमाई है मौला जो मेरी इतवा करे जो मेरा फॉलोवर बन जाए जो मेरी इब्तदा को तस्लीम करे जो मेरा मुक्तदी बन जाए जो मेरे तरीकों पर चले क्योंकि मेरा तरीका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है अखलाक में किरदार में ईमान में अहकाम में अमाल में इरदार जो मेरी इतवा करे मैं उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक वो जन्नत में चला जाए अल्लाह के साथ एक ताल्लुक था ہمارے سلسلے میں نہیں ہے الحمد للہ اللہ نے شرح صدر فرمایا ہوا ہے علماء کے اولیاء کے اقوال کو سمجھتے بھی ہیں سمجھاتے بھی ہیں غلط فہمیوں کا شکار نہ ہوتے ہیں نہ کرتے ہیں نہ اس سے اختلاف میں پڑھنا ہے ارے صاحب پیرا نے ایسا کیسا بول گئی ہوگی ایک عالم نام ہے اب تعالیٰ کے تعلق کی بنیاد پر انہوں نے دعا فرمائی ہے یہی فرمایا کہ وہ تو فقط جاؤں گا ہی اس کا مطلب اس بات کا اس کلمے کا اس جملے کا یہ ہے کہ پروردگار جو سلسلہ قادریہ میں غیرت کو اور سلسلہ قادریہ کی تعلیمات کو اپنائے اور جو میرے طریقے کو میرے اسلوب کو اپنا لے اے اللہ آپ اس سے جنت میں داخل فرمائیے تو یہی اس کا مفہوم اور اس کا خدا کا جس وقت سب سے غربا میں آپ کی محنت فرما رہے ہیں اس وقت طبقۂ علیا میں یا طبقۂ رؤساء میں علیا تو نہیں کہنا چاہیے علیا تو ان کو کہتے ہیں جن کے اعمال اچھے ہوں طبقۂ رؤساء میں مالداروں کے طبقے میں آپ کی جو محنت تھی وہ محنت یہ تھی کہ مالداروں کو بتاتے کہ دیکھو یہ جو مال تمہارے پاس ہے یہ ہاتھ کا محل ہے یہ لونڈی ہے تم نہیں دیکھتے آپ نے اپنے زمانے میں پانچ بادشاہوں کے تخت الٹتے دیکھے اسی بغداد شہر میں آپ ان کی مثال دے کے سمجھا دے یہ لونڈی ایسی ہے کہ آج تمہارے پیروں کے تلے یعنی سب کو بتاتے سب سے شاہی کو بادشاہ کے سب کو اور اسی طرح اشارہ کر کے بتاتے کہ دیکھو یہ لونڈی ایسی ہے آج تمہارے قدموں تلے یا کل کسی اور کے قدموں تلے ہوگی یہ کل گزشتہ کسی اور کے قدموں تلے کی تم اس کے لیے کیوں جھگڑتے ہو تم اس کے لیے کیوں مسلمانوں کو نیز و نابود کرتے ہو
تم اس کے لیے کیوں مسلمانوں کا قتل عام کرتے ہو؟ تم اس کے لیے کیوں مسلمانوں کو معذور و مظلوم کرتے ہو؟ تم اس کے لیے کیوں عورتوں کو بیوہ کرتے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اسلام تسلیم کرتے ہوئے اور مرا کو بھی غربا کو بھی فرمایا کہ دیکھو، ہر غریب یہ چاہ رہا ہے کہ وہ امیر سے رابطہ ہو جائے، میں اس کی مثال بھی دیتا ہوں۔ حضرت رنبیر نے صرف مثال دی کہ ایک آدمی ہے جو بندھا پڑا ہے، جس کے ہاتھ بندھے ہوئے، جس کے پیر بندھے ہوئے ہیں، جو زمین پر پڑا ہوا ہے اور دریا کے کنارے ہے، بہت ممکن ہے کہ کوئی تیز لہر آئے اور دریا کا پانی اس سے بہا کے لے جائے، بہت ممکن ہے درخت کی ٹہنیاں ٹوٹے اور اس سے گرے، اس کی سانس رک جائے، بہت ممکن ہے دریا کے کنارے ریت کے دردان ہوتے ہیں، تیز دھوپ نکل آئے اور وہ ریت کے دردان ہواؤں کی وجہ سے اڑنے لگ جائیں اور وہ زندہ درگور ہو جائے، کیونکہ ریت جب اڑتی ہے تو انسانوں کو تھام دیتی ہے۔ یہ منظر ہم نے اپنی آنکھوں سے ریگستان کے علاقے میں سعودی عرب سے دیکھا ہے۔ جب تیز ہوائیں چلتی ہیں اور شدت کی دھوپ ہوتی ہے تو ریت کی ہواؤں میں اڑنے لگتی ہے۔ اس وقت مجھے یاد آیا، ہمارے اساتذہ جب ہمیں پڑھا رہے تھے، اس وقت قیامت کے جو مناظر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، اس نے ایک روایت بیان فرمائی کہ پہاڑ روئی کی گانوں کی طرح اڑتے پھریں گے، تو ہمارے تصور میں بھی نہیں آیا تھا۔ ہم سوچ رہے تھے کہ اساتذہ نے شاید بھی نہیں کہہ دیا ہو، لیکن جب ہم بڑے ہوئے، اللہ نے شعور عطا فرمایا، ملک سے دوسرے ملک کا سفر ہوا، جب وہاں دل توڑتا دیکھا تو پتھروں کا اڑنا کچھ بھی ہمارے لیے کافی نہیں رہا۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ہاں، یہ ممکن ہے کہ پروردگار عالم قادر مطلق نے وجود ظاہر کیا۔ میرے دوستوں، حضرت سمجھاتے ہیں کہ ایک آدمی ریت کے ریت پر، دریا کے کنارے، ساحل سمندر پر پدھرا ہوا ہے، اور دوسرا وہ ہے جو آزاد ہے، اس کے پاس ہر قسم کا ہتھیار ہے۔ ہمارا جو تعلق ہے، چاہے طبقہ غربا کا ہو، ہمارا جو تعلق ہے وہ طبقہ عمرا کا ہو، ان دونوں کا معاملہ آج کل بڑا عجیب چل رہا ہے۔ حضرت اس زمانے کی مثال کے ساتھ فرماتے ہیں کہ یہ زمانے میں لوگ اس بندھے ہوئے سمندر کے کنارے پڑے شخص کو اپنا مفت، اپنا گویا مستعان سمجھنے لگے ہیں، اور ہر کوئی اس کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہے۔ یعنی مخلوق کی حیثیت کو بتلایا ہے کہ دیکھو، مخلوق بندی ہوئی ہے، کوئی قادر نہیں ہے، کوئی مختار نہیں ہے، کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، نفع اللہ کے ہاتھ میں ہے، نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، عطا و منع اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ اللہ قدرتوں والا ہے، وہ آزاد ہے، وہ قید نہیں، وہ قوت والا ہے، کمزور نہیں، اس کے پاس ہر قسم کا ہتھیار ہے، تو وہ لاچار اور مجبور نہیں، وہ ہر طرح سے تمہاری مدد کر سکتا ہے۔ لیکن ہمارا اور تمہارا معاملہ یہ ہو گیا کہ ہم بنے ہوئے سب سے مدد طلب کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم آزاد سے مدد طلب کرتے۔ اس مثال کے ذریعے سے تسلیم کرواتے ہوئے فرمایا کہ اپنا تعلق خود سے جوڑو، اپنا تعلق خود سے جوڑو، جو آزاد ہے جو بداؤ نہیں ہے، جو مختار ہے جو مجبور نہیں ہے، اپنا تعلق خود سے جوڑو، جو قادر ہے، جو بے بس نہیں ہے، کمزور نہیں ہے۔ پھر فرمایا کہ بندے ہوئے شخص کی جگہ، اس بنے ہوئے شخص کی جگہ اپنی ذات کو رکھو، اور پھر پروردگار عالم کو آزاد شخص کی حیثیت دیتے ہوئے یوں سمجھو، ورنہ کفر ہوگا۔ اللہ عزوجل کی ذات عالی کو شخصیت کی جگہ پہ نہیں لایا جا سکتا۔ ایک بات ہماری بات کے سمجھانے کے لیے، اس مفہوم کے بعد یہ بات بالکل الگ ہو کر واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ آزاد ہے، اللہ مختار ہے، اللہ قادر ہے، اللہ قوتوں والے ہیں، اللہ قدرتوں والے ہیں، اللہ مالک ہے، اللہ جس کو چاہے دے دینے کے قادر ہے، معافی ہے، اللہ جسے چاہے روک دے وہ مانع ہے، اللہ جسے چاہے نفع دے وہ نافع ہے، اللہ جسے چاہے نقصان دے وہ بار ہے۔ اب تعالیٰ جل شأنہ کے ان کمالات کو ذہن میں رکھو، اور اس کے بعد مخلوق سے فرمایا کہ اللہ کے مخلوق، اپنا ربط، اپنا تعلق اس اللہ کے ساتھ وابستہ کر لو، اپنا تعلق اس اللہ سے جوڑ لو، اور اس اللہ سے تعلق جوڑنے کا جو طریقہ ہمارے سلسلے میں ہمارے اعزاز صوفیا حضرت شاہ سید صوفی غلام محمد صاحب رحمت اللہ علیہ، مولانا سید حسن قادری رحمت اللہ علیہ، مولانا محمد حسین صاحب نادم ونپنتی، نادم عدالت ونپنتی رحمت اللہ علیہ نے جو دکھلایا وہ یہ ہے کہ لوگوں کو دیکھو، اللہ نے بہت سے ذرائع بتائے ہیں اپنا اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے۔ میری تنقیدی گفتگو کے بعد
میں سمجھتا ہوں آپ کا ذہن اس طرف ذہن اس طرف منعقد ہو گیا ہوگا. آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. اللہ ہم بنے ہوئے لوگوں کے ساتھ اپنا تعلق نہیں بنائیں گے, اپنا ربط قائم نہیں کریں گے, ہم اپنا تعلق اللہ سے جوڑیں گے. اب سوال یہ ہے کہ ہم اللہ سے اپنا تعلق کیسے جوڑیں گے, اس رابطے کی بنیاد کیا ہے, کیسے ہمارا اور اللہ کا تعلق قائم ہو سکتا ہے. اس کی بہت سی چیزیں قرآن حدیث میں موجود ہیں, اس میں سے پوری نہیں کہہ رہا, اس میں سے سن ایک آج کی مجلس کو ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دیکھو پوری کائنات میں جتنی اشیاء ہیں سب مخلوق ہیں, سب مخلوق ہیں, سب مخلوق ہیں. فجز قرآن شریف کے کہ قرآن شریف وہ چیز ہے جسے ہم مخت الرحمان کہتے ہیں, جسے مخلوق سے تعبیر نہیں کرتے, اب تعالیٰ جل شانہ کے کلام سے تعبیر کرتے ہیں. اس کلام سے اپنا تعلق جوڑ لو, صفت سے تعلق ہوگا تو موصوف سے تعلق خود بخود ہو جائے گا. صفت سے تعلق قائم کرو یعنی اپنا تعلق قرآن سے کر لو, اللہ سے تعلق خود بخود قائم ہو جائے گا. صفت اور موصوف میں انتقاف محال ہے, پوری محال ہے. اب تعالیٰ جہاں کلام ہے وہاں کلیم موجود ہوتا ہے. جب آپ قرآن سے تعلق جوڑ لیں گے, یہ سمجھ کر قرآن پڑھیں گے مولا کا پیغام ہے میرے نام ہے, پھر آپ اس کے معنی کو سمجھنے لگیں گے, اس کی افہام و تفہیم کو علماء کے مستند علماء کے حوالوں سے سمجھنے لگیں گے, تو بہت ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے منشے کو سمجھ لیں اور منشے خداوندی کو پورا کرنے کے لگ جائیں. اس میں جو درس علم ہے, نصیحت کی باتیں ہیں, موعظت کی باتیں ہیں, اسے سنیں گے, اسے پڑھیں گے, اسے سمجھیں گے تو عمل کرنے کی قوت بیدار ہوگی. اللہ ہم سب کو قرآن مجید سے تعلق کی توفیق نصیب فرمائے. جہاں بہت سی چیزیں ہیں اس میں ایک بات قرآن مجید سے تعلق کا قائم کرنا, اس لیے خود مسلم نے ہم نے ایک آیت تلاوت کی ہے, فخر عما تیسر من القرآن, اٹھے بیٹھے لیتے کرتے پھرتے جو یاد ہو وہ پڑھ لو. ضروری نہیں ہے قرآن شریف لکھا دوسرے یا پھر یہی تلاوت کی جائے, دوسرا دوسرا کہ حرام ہو. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے تلاوت کرنے والے ہزاروں میں دو چیز مل جاتے ہیں, ہزاروں میں دو چیز مل جاتے, بہت کم بہت کم ہے. جس کو دیکھو نماز کے بعد اگر تلاوت کر رہا ہو اسے پوچھو کہ حضرت آپ تلاوت کیوں کر رہے, تو کہے گا عامر صاحب بولے یہ سورہ پڑھنا اس کے بعد پڑھنا پڑے. وہ بھی پڑھ رہا ہے کس کے لیے, روزی کا بندوبست ہونے قرآن مجید پڑھ رہا ہے, کاروبار بن گئی قرآن مجید پڑھ رہا ہے. ارے کبھی قرآن مجید کو اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے بھی پڑھا ہے, اپنی نیت کو خالص کرتے صرف تورے اخلاق کو پڑھ لیتا کہ اللہ میں نے صرف تیری توحید کو اپنانے کے لیے, تیری وحدانیت کو اپنے دینی میں سمیٹنے کے لیے اس سورت کو پڑھا ہے, تو اپنے توحید کا کمال مجھے عطا فرما دے. لیکن یہ سر کبھی پورے اخلاق پڑھا رہی تھی پڑھیں گے یہ زیادہ ثواب کے لیے بالکل آپ پڑھ سکتے ہیں, میں منع نہیں کر رہا, آپ بالکل پڑھ سکتے ہیں. بھائی آپ اپنے سورہ واقعہ کی تلاوت تمہید کے بعد کر رہے ہیں, اس لیے کاروبار میں بند بالکل پڑھیے, پڑھنا منع نہیں ہے. لیکن کبھی ایسا بھی تو پڑھیے کہ اللہ میں دوسرے تعلق کو قائم کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں. اس دنیا پر کون تلاوت کر رہا ہے, ضرورتوں کے لیے آپ پوچھیں سورہ یاسین کیوں پڑھ رہا ہے. جیسا سنا تھا مولانا بولے تھے سورہ یاسین پڑھ لیا تو دن بھر کے کام آسان ہو جاتے رہتے ہوئے, ہوتا ہی نہیں ہوتا. میرے دوست کبھی یہ بھی سوچا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو سلام کا فرمان مبارک تھا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جیسے ہر انسان کا دل ہے ویسے ہی قرآن مجید کا دل ہے, جیسے انسان کے دل کا مقام ہے ویسے ہی قرآن مجید کے دل کا مقام ہے. ہم اور آپ جانتے ہیں انسانی جسم کے مرکزی حصے کو قرآن دل کہا جاتا ہے, اسی طرح قرآن کے مرکزی حصے کو یعنی شریف کہا جاتا ہے. میں چاہتا ہوں میری آنکھوں اور میری تمنا یہ ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر مومن کے سینے میں یہ سورہ ہونا چاہیے. کس نیت سے, یہ اللہ کا کلام اس کی عظمت کے ساتھ, اور اگر اس نیت کے ساتھ ہم قرآن مجید سے تعلق قائم کریں. میں نے کسی چیز کی نبی نہیں فرمائی ہے, اعتراض کی گنجائش باقی نہیں ہے. یعنی یہ کہ اگر کوئی یہ سمجھے کہ مصطفیٰ نے قرآن مجید روزی میں برکت کے اثر نہیں پڑھنا اسے کیا پڑھیں گے, کہ ہندوؤں کی کوئی کتاب پڑھیں گے, غیر مسلم کی کوئی کتاب پڑھیں گے, بالکل نہیں پڑھیں گے تو قرآن ہی. لیکن نیت درست کرو, نیت یہ ہو کہ اللہ ہم تجھے راضی کرنے کے لیے قرآن پڑھ رہے ہیں, باقی برکت روزی میں خود بخود ملے گی, اس کے لیے الگ نیت کرنے کی ضرورت ہی نہیں. یہ برکت ہے قرآن شریف کی,
ہم تعالیٰ جل شانہ کے ذکر بعدے ہیں، جو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے ہیں وہ پورے خود بخود ہو جائیں گے، ہمیں اس کے لیے نیت کرنے کی ضرورت نہیں، ہم پہلے اپنی نیت کو سنوار لیں، وہ نیت یہ ہو کہ مولا میں نے قرآن سے تعلق اس لیے قائم کیا کہ یہ تیرا کلام ہے اور تو کریم ہے، میں تجھ سے تعلق قائم کرنا چاہتا ہوں، اگر میں نے قرآن مجید کو واسطہ اور ذریعہ بنایا۔ پھر حضرت کے نبی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں سمجھاتے ہوئے کہ لوگوں مخلوق سے کیوں رب کو قائم کرتے ہو، مخلوق سے کیوں تعلق قائم کرتے ہو، جو نہ تیرے پہ قادر ہو اور جو نہ کسی چیز پر قادر ہو، تم اپنے تعلق کو اپنے رب سے قائم کرو۔ ارے اس رب سے تعلق کو قائم کرنے کا دوسرا کوئی ذریعہ؟ ارے قرآن مجھے پڑھنا نہیں آتا، قرآن مجید کی وجہ سے تدبر سے پڑھنا چاہیے نہیں پڑھ سکتا، قرآن مجید کی عبادت مجھے صحیح نہیں آتی، بچپن گزر گیا، جوانی گزر گئی، ہم نے پڑھنا نہیں سیکھا، وہ دو سورتیں، وہ چار سورتیں جو چار رکعتوں میں پڑھ سکتے ہیں وہ بھی ہماری ضرورت نہیں۔ اگر کسی قاری کے سامنے بیٹھ جائے اور اس کو قرآن مجید سنانے لگے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہماری قرآن مجید کی کتنی خامیاں اور غلطیاں، اس کو معلوم ہوتا ہے نہ ہم نے تصدیق کی نہ کبھی اس کو تصدیق کرنے کی کوشش کی، بس ایک عمر گزر گئی اور اسی انداز میں ہم تلاوت کرتے چلے گئے۔ یہ صحیح ہونا چاہیے، تاریخی طریقت کو چاہیے کہ کم از کم آخری کے پانچ پارے مکمل حفظ ہوں، تاریخی طریقت کو کہہ رہا ہوں خاص طور پر، بالکل ان لوگوں کو جو حافظ نہیں ہے لیکن اور عمر گزر گئی، ان لوگوں سے میری درخواست ہے کیوں قرآن مجید میں تلاوت کی نماز میں تلاوت کی تین قسمیں، دیوال مفصل اور طواف مفصل اور دفاع مفصل، تین ہیں طریقے۔ ایک جیسے فجر کی نماز اور ظہر کی نماز میں دیوال مفصل پڑھی جاتی ہے، اثر میں اور طواف مفصل پڑھی جاتی ہے، مغرب اور عشاء میں دفاع مفصل پڑھی جاتی ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس صورت کو تلاوت فرمایا ہے اس نماز کو اس صورت میں تلاوت کرنا۔ اب وہ کہاں سے کہاں تک ہم نے بول دیا تو آپ کا کام ہلکا ہو جاتا ہے، اس طرح آسانی سے سننا نہیں، جا کے پوچھو اس سے، پوچھو جو آپ کا محبوب ہو، آپ کا پسندیدہ ہو، آپ جس سے تعلق قائم رکھے ہوئے ہیں، آپ اس عالم سے پوچھو دیوال مفصل کون کون سی صورت ہے، وہ آپ کو بتائے گا سورہ بقرہ سے دیوال مفصل شروع ہوتی ہے اور کہاں ختم ہوتی ہے، پھر وہ بتائے گا کہ اللہ سے مفصل کہاں شروع ہوتی ہے اور کہاں ختم ہوتی ہے، پھر وہ بتائے گا کہ ستار مفصل کہاں شروع ہوتی ہے اور کہاں ختم ہوتی ہے۔ اب میں نہیں بتاؤں، اب آپ کو دل میں یہ کام لگاتا ہوں کہ آپ اپنے پسندیدہ عالم کے پاس جائیں، اس سے پوچھیں کہ سورج کہاں سے کہاں تک دیوال مفصل ہے، کہاں سے کہاں تک وفاق مفصل ہے اور کہاں سے کہاں تک ستار مفصل ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرا کام کو قائم کرنے کا طریقہ حضرت نبی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں ان کو اللہ حدیثا کثیرا وفقہ بکرۃ واصیلا، ارے تو بالکل قرآن پڑھنا نہیں جانتا تو نہ جان، کیونکہ اللہ اللہ بھی کرنا نہیں جانتا، اگر بالکل نہیں جانتا تو کیا اللہ اللہ بولنا بھی نہیں جانتا، اللہ کا ذکر کرو، سبحان اللہ کہو، الحمدللہ کہو، اللہ عز و جل کی تسبیح کرو، اب تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا اذکر اللہ، اگر سب سے زیادہ استعمال کرنا اللہ کا ذکر کرو، کتنے کرے ذکر کثیرا بہت زیادہ کرو، ذکر کرو کثرت سے کرو، کتنے زیادہ کرے، ذکر کی کثرت کی کوئی انتہا اللہ نے نہیں بتائی۔ ارے صاحب نماز دیوالے مفصل ہے اتنی پڑھنا، اوساط مفصل ہے اتنی پڑھنا، سارا مفصل ہے اتنی پڑھنا، یہاں تک کہ حدیث شریف میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک امام کو فرمایا کہ تم اپنی نماز کو ہلکی پڑھنا، جب ہمارے زمانے میں کسی امام صاحب نے سن لیا کہ نماز ہلکی پڑھنا ہے تو نماز کو ہلنے لگ جائے گی، ان سے بتایا گیا کہ حضرت نماز میں آپ کیوں ہل رہے تھے، اس لیے کہ آپ کا جب عمل قلیل ختم ہو کر عمل کثیر ہو جاتا ہے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے، آپ عمل کثیر کر چکے نماز میں کثرت سے ہلتے رہے تو آپ کی نماز کم باقی ہے، عمل قلیل کے ذریعے سے کوئی آدمی حرکت کر سکتا ہے اس کی گنجائش، لیکن آپ تو پوری نماز کرتے ہیں تو انہوں نے کہا تم لوگ بے وقوف ہو، تمہیں پتہ نہیں نماز ہلتے ہوئے پڑھنا ہے، کہاں ہے تو حدیث شریف میں ہے، کہاں ہے حدیث شریف میں وہ لوگ بول کے بتانے لگی، اور وہ یہ روایت تھی کہ نماز ہلکی پڑھو، اس کا مطلب ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ نماز میں آدمی ہلتا رہے بلکہ نماز میں وقار سے سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ بغیر کسی حرکت کی کھڑا رہے آدمی، اور اس کو بہت احتیاط کریں کیونکہ ہم اس بارگاہ میں کھڑے ہیں جو بارگاہ پوری کائنات کے بنانے والے کی ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کھڑے ہوں تو حرکت نہیں ہونا چاہیے، بہت سکون ہو، اطمینان ہو، بے چینی نہ ہو، اضطراب نہ ہو، بے قراری نہ ہو،
کیفیت کے ساتھ نماز ادا کرنے کا حکم ہے. پھر یہ جو ہلکی پڑھنے کا ہے, ہلکی ہے ہلکے نہیں ہے, ہلکی کا مطلب چھوٹی پڑھو, کیونکہ آدمی دن بھر کا تھکا ہوتا ہے, رات کو جب آتا ہے تو جسم پر تھکان محسوس ہوتی ہے, نیند کا غلبہ ہوتا ہے, بیوی کے حقوق ادا کرنے کا مسئلہ ہے, بچوں سے کچھ باتیں کرنے کا مسئلہ ہے, کچھ کھانے کا وقت ہے, ان چیزوں میں اگر لگے گا نماز چھوٹ جائے گی. آدمی نے سوچا کہ اللہ سے تعلق قائم کرنا ہے, اللہ کا حکم پورا کرنا ہے, وہ نماز تو آیا اور یہاں آیا لیکن وہ بھوک کی وجہ سے بے چین ہے, وہ بیوی کی وجہ سے بے چین ہے, وہ بچوں کی وجہ سے بے چین ہے, وہ آدمی نیند کی وجہ سے بے چین ہے, وہ تھکان کی وجہ سے بے قرار ہے, اور ایسی صورت میں اسے ضم کی نماز کے لیے کھڑا فرما دیا جائے. ان کو پسند نہیں فرمایا جانا جائے تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بنا پر جب شکایت کی مقتدیوں نے کہ ہمارے امام نماز بڑی طویل کر دیتے ہیں اور ہم بے چین ہو جاتے ہیں, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا نماز کو بڑی ہلکی کر دو, اس کا یہ مطلب تھا. تو ہمارے لیے جو نمازیں ہیں اس کے لیے وقت بتا دیے گئے, اس میں نماز پڑھنی ہے اور اتنی نماز پڑھنی ہے, فجر اتنی پڑھو, کیونکہ آدمی جبھی جبھی نیند سے جاگا ہوتا ہے, طبیعت میں شراب ہوتا ہے, طبیعت میں نشاط اور بشاشت ہوتی ہے, اللہ کے حضور میں زیادہ دیر تک کھڑے رہو, دیوالے اوپر پر کرو, پھر جب وقفے کے لیے اترتے ہو اتنا زیادہ تھکے نہیں رہتے, پھر بھی دیوالے اوپر پر پڑھو, پھر جب تھک جاتے ہو پھر اللہ کے اوپر پر سے کام چلاؤ, جب دن کا سورج ڈوب جائے تو بہت تھک جاتے ہو تو سارے اوپر پر سے کام کرا لو. اتنی رعایت پر پروردگار عالم نے فرمائی تو مولا پھر تو نے ذکر میں کیوں رعایت نہیں فرمائی, اگر کیوں نہیں بتا دیا اتنا کر لیتے تو اچھا تھا, اتنا کر لیتے تو اچھا تھا, ہم بہت آسانی سے کر لیتے. اللہ نے کوئی عدد نہیں بتایا, فرمایا عدد کی ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب وقت کی قید ہو. یہاں تو تمہارے لیے نہ وقت کی قید ہے, نہ زمانے کی قید ہے, نہ مکان کی قید ہے, نہ کوئی خاص حالت اور کیفیت کی قید ہے. کھڑے ہو سب جو ذکر ہے, لیتے ہو سب جو ذکر ہے, بیٹھے ہو سب کی ذکر ہے, دائی کروٹ پہ ہو سب کی ذکر ہے, بائی کروٹ پہ ہو سب کی ذکر ہے. یہ ذکر کیوں ہے؟ ارے جس کو تم پکار رہے ہو, اس چندان سے پکارو کہ وہ اللہ جسے تم پکار رہے ہو تمہارے قریب ہے, وہ تمہارے اقرب ہے, وہ تمہیں گھیرا ہوا ہے, وہ اپنے قدرتوں کے ساتھ تمہارے ساتھ ساتھ ہے. جب تم اسے پکار رہے ہو تو اس سے تعلق نہیں ہوگا تو کیوں سے تعلق ہوگا؟ ذرا سوچو تو صحیح, ایک بچہ باہر سے ماں کو پکارے, ماں آواز نہیں دے گی, ماں اس کے ساتھ اپنے بے تعلق نہیں ظاہر کرے گی. ہر چیز ایسا نہیں ہو سکتا, جب بے قرار ہو کے بچہ پکارتا ہے, ماں بے قرار ہو کے گھر کا آنگن چھوڑ دیتی ہے اور اپنے بچے کو اپنے دامن سے لپیٹ لیتی ہے, تو جب ماں اتنی محبت کرتی ہے تو سرماؤں سے زیادہ محبت کرنا کرنے والا پروردگار کیسے کسی بچے کو چھوڑ سکتا ہے؟ جب ہم اس کا نام لیں گے پھر وہ ہمیں اپنی آغوش میں لے لے گا اور پھر وہ ہمیں اپنے روح سے ہدایت پر چلائے گا. اس کے لیے حضرت بنا نظیر رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مخلوق سے تعلق قائم کرنا کوئی کمال نہیں ہے, یہ تو بنے ہوئے ہیں, یہ غیر مختار ہیں, یہ غیر قادر ہیں. تم قادر سے اپنا تعلق جوڑو, تم مختار سے اپنا تعلق جوڑو, وہ آزاد ہے, وہ مختار, وہ قادر ہے. لہذا اس سے تعلق جوڑنے کا جو دوسرا طریقہ تھا حضرت فرماتے ہیں وہ اللہ کا ذکر ہے. اچھا صاحب تیسرا تعلق جوڑنے کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے دو حصے ہیں, دو قسم ہیں, دو قسم. ایک نصف کا تعلق شکر سے ہے, دوسرے نصف کا تعلق صبر سے ہے. ایک نصف کا تعلق شکر سے ہے, دوسرے نصف کا تعلق صبر سے ہے. فرمایا کہ بچے کی دو ہی کیفیتیں ہوتی ہیں, یا تو امیر رہے گا یا غریب رہے گا, یا صحت مند رہے گا یا بیمار رہے گا, یا خوشحال رہے گا یا بدحال رہے گا. دو میں سے ایک ہی حالت ہے, تیسری کوئی حالت ہی نہیں ہے. فرمایا کہ اگر خوشحال ہے تو شکر گزاری لازم ہے, بدحال ہے تو صبر لازم ہے, صحت ہے تو شکر لازم ہے, بیماری ہے تو صبر لازم ہے. پھر فرمایا کہ اگر ایسے ہی مال ہے تو شکر لازم ہے, مال نہیں ہے فقر ہے تو ایسی صورت صبر لازم ہے. دو ہی نصف ہیں, ان دو نصفوں میں سے دونوں نصفوں کو اپنا لو تو تم کامیاب ہوتا مراد ہو جاؤ گے, اور ان کے ذریعے سے ہر تعالیٰ کا قول حاصل ہوتا ہے. پوچھنے والوں نے پوچھ لیا کہ حضرت اللہ سے تعلق صبر سے اس کا کیا جوڑ, صبر سے اس کا کیا تعلق؟ فرمایا کہ جب تم اللہ کا شکر کرتے ہو, لیکن شکر تم نہ عزیزم نہ تم, جب تم شکر کرتے ہو اللہ زیادہ کرتا ہے. تمہیں پتا ہے کہ عزیزم نہ تم میں مزید پوشیدہ ہے, عزیزم نہ تم میں مزید پوشیدہ ہے, ہے یا نہیں ہے؟ حلب المزید کا لفظ آپ نے سنا ہوا ہے. جب جہنم پکارے گی اور کچھ ہے, اللہ تعالیٰ اپنا قدم مبارک ڈال کر اسے تھما دے گی, ہے نا؟ جب جنتی پوچھیں گے, جنتیوں سے پروردگار عالم پوچھیں گے حلب المزید ہے تمہاری کوئی خواہش,
ہے تمہاری تو یا رسول ہے کوئی تمہاری تمنا اور اس وقت تو لوگ کہیں گے کہتا یہاں بیوی بھی مل گئی حورت جنت کے نام سے یہاں غلام بھی مل گئے نعمت جنت کے نام سے یہاں درخت بھی مل گئے اشارے جنت کے نام سے یہاں پھل بھی مل گئے اسمارے جنت کے نام سے یہاں سائے بھی مل گئے اولاد جنت کے نام سے یہاں شہد کی نہر یہاں دودھ کی نہر یہاں شراب کی نہر پاکیزہ اور یہاں پر ہر قسم کی سہولتیں اب کون سی چیز چاہیے سمجھ نہیں آ رہا اہل حق کے پاس اہل عرفان کے پاس اہل علم کے پاس سننا پڑے گا اللہ نے دوسرے کو دور ہونا چاہیے چھوٹ تو نہیں جا رہا کچھ ان کے پیچھے تو پھر وہ کہیں گے کہ دیکھو اللہ نے قرآن مجید کا وعدہ فرمایا ہے مزید کا تم سوال کرو کہ اللہ آپ نے جس مزید کا وعدہ فرمایا ہے بس وہ دے دیجیے اور اس کے بعد فواہد فرمانی ہے مفسرین نے محققین نے جو خصوص اس کے حوالے سے ہم جس مضمون پر اثر فرما رہے ہیں اس مضمون کے اصل بیان کرنے والے جناب سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اس کے حوالے سے بیان فرماتے ہیں وہ مزید پر بدیدار عالم ضروری ہم کریں پر بدیدار عالم کا دیدار ہے جو ہم حوالہ جیسا شامل ہو جنت میں فرمائیں لیکن شکر تم لا عزیز اللہ تم اگر تمہارا ایک مزید درست ہو گیا تو ہم تعالیٰ تمہیں زیادہ دیں گے کیونکہ دو پائے دیں گے ایک یہ کہ تمہارے مان کو دنیا میں چلنی ہونے دیں گے اس کو یہاں بھی ادا کریں گے اور اس کا اجر و ثواب وہاں بھی ادا کریں گے وہاں بھی ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ مولا تعالیٰ اپنے دیدار کو مسمت فرمائیں گے نمبر دو جب خبر کے بارے میں تم پوچھتے ہو حضرت کے الفاظ جب خبر کے بارے میں تم پوچھتے ہو کہاں صبر ایک انسانی تقاضا اور کہاں اللہ عز و جل کی ذات عالی صبر کرنے سے اللہ سے کیسے صاحب میں قائم ہوتا ہے فرمایا تو میں قرآن مجید نہیں پڑھا قرآن مجید نے خود پروردگار عالم سے فرمایا ہے کہ دعویٰ اللہ کا ہے میرا نہیں ہے ان اللہ مع الصابرین جب بندہ صبر کرتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے مسائل پر صبر کرنے سے اللہ سے تعلق قائم ہو جاتا ہے تیسرا طریقہ میں نے بتایا ہے پہلا تلاوت کلام اللہ کے ذریعے سے اب تعالیٰ سے تعلق کو جوڑنا دوسرا ذکر اللہ کی کثرت سے اب تعالیٰ سے تعلق کو جوڑنا تیسرا شکر اور صبر دو رشتوں کے ذریعے سے اب تعالیٰ سے تعلق کو جوڑنا چوتھا اور آج کے لیے آخری اہل اللہ کی مفاہدت کے ذریعے سے اللہ سے تعلق کو جوڑنا دیکھو فرض خداوندی جو متوجہ ہوتا ہے تو یہ تین چیزیں کام آتی ہیں اگر اللہ کی دعوت کی توفیق نہ دے اگر اللہ ذکر کی توفیق نہ دے اگر اللہ عز و جل صبر کی توفیق نہ دے اگر اللہ شکر کی توفیق نہ دے پھر کیا ہوگا تو راستے ہی شوق پیدا کرنا پڑے گا ذوق پیدا کرنا پڑے گا شوق اور ذوق کے لیے شوق اور ذوق والے سے رب کا تعلق قائم کرنا پڑے گا اس لیے اس کے اپنے اثرات ہوتے ہیں جو پروردگار عالم کو قبول فرماتے ہیں قرآن مجید میں پروردگار عالم نے تو جن ذکر فرمایا ہے اس کا مبصری نے اس کی تفصیل بیان فرمائی بخاری شریف میں واقع مقبول ہے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کے حوالے سے میں اجمال میں اس کو سناتا ہوں بڑا فائدہ ہوتا ہے فرمایا اللہ سے تعلق جوڑنے کا اور کیا طریقہ ہے سب بچے عہد اللہ سے تعلق مع اللہ کو جوڑ لوں میرے پورے مضمون کو یاد رکھنے کے لیے چار جملے میں کہہ رہا ہوں اس کو ذہن میں رکھنا ٹھیک ہے تلاوت کلام اللہ کثرت ذکر اللہ صبر و شکر صحبت اہل اللہ کے ذریعے سے تعلق مع اللہ کو قائم کر لو فرض مطلب کیا ہے اللہ سے تعلق قائم کر اور یہ چوتھا جو ہے یہ بھی قرآن سے تعلیم ہے لوگ کہتے ہیں قرآن نہیں ہے جس کو نہیں ہے اس کو نظر نہیں آنا انہیں اچھا ہے جس کو دیکھنا ہے میرے پاس آتا ہے اس کی آنکھیں بھی بڑھ جائیں گی تو نظر نہیں آ جائے گی ایمان والو اللہ سے ڈرو اللہ بے شک ہمیں آپ سے ڈرنا چاہیے کہ آپ قادر ہیں آپ مختار ہیں آپ بہار ہیں آپ دربار ہیں مگر مولا آپ سے ڈروں کیسے وہ ڈر مجھ سے آئے گا کیسے آپ سے کام تو کرنے کا قائم کرنے کا راستہ اور ذریعہ کیا ہے جب ہم پوچھتے ہیں اللہ قرآن میں اگلے ہی حصے میں جواب دیتے ہیں بکور آپ کو دیجیے سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ اور فرمایا سچا کون ہے جو کلمہ کون ہے وہ سچا ہے اور جو کلمے کو جس اعتبار سے جانتا ہے وہ اس میں سچا ہے
کلمے کی چار اعتبارات ہیں، کلمے کا اعتبار آثاری ہے، کلمے کا اعتبار افعالی ہے، کلمے کا اعتبار صفاتی ہے، کلمے کا اعتبار وجودی ہے. جو جس درجے کا کلمہ جانتا ہو وہ اسی درجے کا سب سے انسان کہلاتا ہے. اب مجھے بتاؤ کہ کلمے توحید کے آثار کو کون جانتا ہے، کلمے توحید کے افعال کو کون جانتا ہے، کلمے توحید کی صفات کے کمالات کو کون جانتا ہے، اور کلمے توحید میں جس بحثت کو جس وجود کو اللہ تعالیٰ اگر متعارف کرا رہے ہیں اس کو کون جانتا اور پہچانتا ہے. جو اس کو جانتا ہے وہ سب سے سچا ہے، جسے یہ نہیں آتا وہ سب سے بڑا جھوٹا ہے. کیونکہ اس نے کلمے کو نہیں جانا، کلمے کو نہیں پہچانا. کلمہ اپنے اندروں میں تقاضے رکھتا ہے. اہل مرحلے میں وہ یہ کہتا ہے تم نے کلمہ پڑھا، نماز پڑھو، روزہ رکھو، زکات دو، حج کرو، اللہ کے راستے میں قتال کرو اور اللہ کا ذکر کرو. اسی طرح عوامی کے ذریعے سے متوجہ کرتا ہے، نماز نمازی کے ذریعے سے متنبہ کرتا ہے. یہ قرآن مجید ہمیں بتاتا ہے. اب رہی اس کلمے کو سمجھنے کے ذاتی انسانی کیا ہے، اب یہ کلمہ ہمیں بتاتا ہے سب کو قبر قاتل نہیں، یہ کلمہ ہمیں بتاتا ہے کہ مخلوقات مختار نہیں، یہ کلمہ ہمیں بتاتا ہے جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، نفع اللہ کے ہاتھ میں ہے، نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، مخلوقات میں اس کا کوئی اختیار نہیں. لہذا اس سے افعال سمجھ میں آتے ہیں. اب پھر کائنات کے ذرے ذرے سے نظر لوڑا تمہیں پتہ چلے گا کہ پوری کائنات صفات الہیہ کے بغیر ہے. اور جب تم انسان کو دیکھو گے جو اشرف الانسان ہے، پھر ان انسانوں میں باقی مقدس ہستیوں کو حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے قدسیہ کو دیکھو گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ پروردگار عالم اپنے وجود کے کمالات کو جلوگر کروا رہا ہے ان حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے قدسیہ کے واسطے اور ذریعے سے. گویا یہ انبیاء آئینہ ہیں جس میں حق تعالیٰ اپنے تجلیات کو ظاہر کروا رہے ہیں. ان انبیاء نے بھی اگر تم اختصاصیت دیکھنا چاہتے ہو، خصوصیت دیکھنا چاہتے ہو، تو معلوم اکبر کی طرف متوجہ ہو جاؤ، معلوم آدم کی ذات متوجہ ہو جاؤ، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اب تعالیٰ جل شانہ کے وجود کا مظہر ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا ہو گیا، العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ. مظہر وجود ہونا الگ ہے، منفر وجود ہونا الگ ہے. اب تعالیٰ اپنا تعارف کرانا چاہتے تھے، اپنی پہچان کرانا چاہتے تھے، پوری کائنات کو ایک قادر اور مختار کے کمالات کو دکھانا چاہتے تھے، اپنی قدرت کے کمالات کو دکھانا چاہتے تھے. تو ایک ادنا پرسن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی ذات گرامی پر ڈالے تو اس کے نتیجے میں ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودات ایسے ہیں تو پروردگار عالم کی قدرت کیسی ہوگی. جب آقا علیہ السلام کا حکم رہتا ہے تو اللہ کا حکم کیسا ہوگا، جب آقا علیہ السلام کے کمالات ایسے ہیں تو اللہ کے کمالات کیسے ہوں گے. اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے پوری کائنات حضرات صوفیہ فرماتے ہیں پوری کائنات اللہ کی صفات کی مظہر ہے اور انسان اللہ کی ذات کا مظہر ہے اور انسانوں میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامل مظہر ہے تعالیٰ جل شانہ کی ذات عالی کا. اور اگر کلمے کی اس کمال کو کوئی سمجھے تو اس سے بڑا سچا کون ہو سکتا ہے، سب سے بڑا سچا کون ہے جو کلمہ جانتا ہے. ابتدا سے کلمہ پڑھ لیا تو سچا ہو گیا، اب وہ آدھار میں عزت کے اللہ کی بحثت کو جانے گا. اس کائنات کی کثرت میں جہاں جہاں اللہ کی بحثت کو دیکھے گا سمجھو کہ اس کا کلمہ اتنا مضبوط ہوتا جائے گا. جہاں جہاں افعال میں اللہ کے افعال کو دیکھے گا اتنا اس کا کلمہ مضبوط ہوتا جائے گا. کائنات میں جتنی چیزیں نظر آئے اس میں اللہ کی صفات کو دیکھے گا. صفات کو دیکھنے کا ایک چھوٹا سا حصہ نمونہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ تعجب میں پڑے ہوں گے کہ سارے صفات کو دیکھنے کا طریقہ کیا ہے. کوئی پریشانی نہیں ہے، انشاءاللہ انشاءاللہ حسن ہونے تک سمجھ بھی سکتے ہیں، سمجھا بھی سکتے ہیں. یاد رکھو کہ تعالیٰ جل شانہ کی پوری کائنات صفات کا مظہر میں نے کہا ہے. اب اللہ کی صفت کو ان کائنات میں ہم کیسے دیکھیں. جب دیکھو کوئی مر گیا اللہ کی اس امید کی تجلی صفت کا ظہور ہوا کہ نہیں ہوا. جب کسی کو مارتا ہوا دیکھو اس میں سبھی کی تجلی نظر آئے گی. کسی کو زلیل ہوتا ہوا دیکھو اس میں مودی کی تجلی نظر آئے گی. کسی کو عزت پاتا دیکھو اس میں مودی کی تجلی نظر آئے گی. کسی کو لیتا ہوا دیکھو اس میں مودی کی تجلی نظر آئے گی. کسی کا چنتا ہوا دیکھو اس میں مانگے کی تجلی نظر آئے گی. کسی کو نفع نظر آتا ہوا نظر آئے تو سمجھ جاؤ کہ اس میں نفع کی تجلی ہے. کسی کا نقصان ہوتا ہوا نظر آئے سمجھو کہ اللہ کسی مسلمان کی تجلی ہے. یوں ہم تعالیٰ پوری کائنات میں مگر ہے دیکھنا ہو تو یوں دیکھ کے دیکھ. ایک طریقہ میں نے بتایا
یہ سبق کہاں ملے گا؟ اہل اللہ کی مصاحبہ سے. اور صحبت سے فائدہ نہیں ہے جب وہ کہتے ہیں ان کو ہم کو بلانے کے لیے کہتے ہیں تو پھر قرآن کو نہ بن کر دو. اللہ آپ کے وزن پر تم نے دعویٰ کیا ہے کہ اللہ آپ جھوٹے ہیں العیاذ باللہ, ایسے تو ہم اہل اللہ کی صحبت سے کچھ نہیں ہوتا, وہ ہمارا دعویٰ بن جاتا ہے. ایسا حضرت اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اہل اللہ کی صحبت سے. یہ جو علم کی باریکیاں ہیں یہ خود نہ شروع ہوتی ہیں, ان کی مساحبت سے جب پیدا ہوگی شوق پیدا ہوگا کلمے کے آثار کو سمجھنے کا, شوق پیدا ہوگا ان کی افعال و صفات کو سمجھنے کا, ان کے تعلیمات وجود کو سمجھنے کا. جب بندے پر عمل بڑھتا جاتا ہے ان کا علم کھلتا جاتا ہے. ایک مختصر قلم کہہ رہا ہوں, آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. آدمی کا جتنا عمل بنے گا, آدمی کا جتنا عمل بنے گا اتنا علم کا دروازہ کھلے گا. اب علم کھلتا ہے تو عمل بڑا ہوگا, عمل بڑھے گا تو نبی بھی بڑھے گا, بس بات تھوڑی پڑے گا. جب نبی بڑھے گا تو اس نبی کے بڑھانے کی وجہ سے قرب نوافل کہتے ہیں, اور قرب نوافل کی وجہ سے اللہ سے تعلق, یعنی قرب نوافل یعنی نوافل کی کثرت سے اللہ سے قرب حاصل ہوتا ہے. اور کیا چاہیے, جیسے جیسے علم کھلتا آزاد کا علم کھلے اس پر عمل کرے نتیجہ یہ ہوگا پہاڑ کا علم کھلے گا. اب پہاڑ پر عمل علم پر عمل کرو گے صفات کا علم کھلے گا, صفات کے علم پر عمل کرو گے وجود کا علم کھلے گا, وجود کے علم پر عمل کرو گے اللہ کا قربت, اللہ کی ابدیت, اللہ کی رحمت, اللہ کی معیت ہمیں سمجھ میں آنے لگے گی. اور یہ علوم سارے کے سارے پوشیدہ ہے حضرات صوفیاء کرام کے دلوں میں. یہ بتاتے اس لیے نہیں ہے کہ سننے والے میں اس کی تعداد نہیں ہے, بتانا کمال نہیں ہے. میں نے بتایا جتنے کو سمجھ میں آیا مجھے خود نہیں بتایا, اب جو سمجھا ہوئے ایک الگ بات, جو نہیں سمجھا اس کو میں بتا رہا ہوں کہ سنا آپ نے بھی سنایا نہیں بھی ہے, لیکن سمجھ ہو سکتا ہے جس نے اللہ سننے سمجھنے کی صلاحیت رکھے اس کا اولاد رکھے, ورنہ پھر وہ بہرے کا بہرا ہوتا ہے. کیا ابو جہل بہرا تھا؟ کیا عثمہ و شیبہ بہرے تھے؟ کان سے سن نہیں سکتے تھے؟ نہیں, وہ کان سے سننے کی صلاحیت رکھتے تھے لیکن حق بات کو سننے کے اس سے حاضر تھے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ کوئی آدمی ہے اور بہرے ہیں, یہ قرآن شریف میں بن یہ مضمون مضبوط. تو صحبت اہل اللہ کا تذکرہ کہاں کیا گیا؟ قرآن مجید میں. اور صحبت نہ رہنے کا جو نقصان ہے اس کو بھی ثابت کیا قرآن مجید کے ذریعے سے. جب آدمی یہ سمجھے کہ صحبت سے فائدہ نہیں ہوتا ہوتا تو پھر مجھے بتاؤ حضرت کعب بن مالک کا واقعہ بخاری میں کیوں ہے, تفسیر تفاسیر میں کیوں ہے, حضرات مفسرین نے کیوں نقل فرمایا؟ مجھے بتاؤ مرارہ ابن رحیم کو ہلال ابن امیہ کا ذکر قرآن مجید میں کیوں آیا ہے؟ کیا تھا وجہ؟ وجہ کیا تھی؟ فرمایا کہ یہ صحبت سے محروم رہے, جتنی دیر محروم رہے اتنی دیر کا جو نقصان تھا صرف پروردگار عالم نے اس دنیا میں انہیں بتایا کہ دو جہاں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف ایک قدمے کے چند دنوں کی دوری کا جو نقصان ہے وہ یہ ہے کہ 40 دن تک ان کی حکومت تم پر مسلط رہی بلکہ 50 دن تک. کتاب کی مالک کی جو برات ہوئی ہے 50 دن کے بعد. اب آپ اندازہ کرو کہ ان 50 دنوں میں جب آقا علیہ السلام نے ان کی طرف رخ نہ کیا ہو تو ان کے دلوں کی کیا کیفیت ہوگی. میں اگر موقع ہوتا تو عرض کرتا, وقت تمام ہونے کی وجہ سے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. آج کے لیے جو مضمون میں نے سنایا ہے یہ تو سب کی بات میں سے ایک سبب ہے, جس کو اچھی طرح ذہن میں رکھنے کی کوشش کریں. پھر اختصار سے میں جملے عرض کرتا ہوں. اختصار سے تلاوت کلام اللہ, کثرت ذکر اللہ, صبر و شکر, صحبت اہل اللہ کے ذریعے سے تعلق مع اللہ کو مضبوط ہو. یہ کس نے کہا؟ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. میرا نہیں ہے مطابق کی مسجد کے لوگ کے نام ہے, میرا نہیں ہے حضرت کی نظر کی نظر ہے ان کا ہے, وہ بھی اچھا ہے. میرا رہتا تو سب سے گھٹیا رہتا ہے. اب تعالیٰ جل شانہ نے ان لوگ کو سمجھنے کی کوشش مت کی فرمائے. سب معمول تھوڑی دیر ذکر ہوگا کہ ایک ساتھی ہے جو ہمارے مجلسوں میں پابندی سے شریک رہتے ہیں, ان کی والدہ کا دن صاحب سے انتقال ہوا, جن کا نام مطلوب بھی تھا. اللہ ان کو بڑی رحمت فرمائے, کروٹ کروٹ میں راحت نصیب فرمائے, اور حکمہ میدان کو سب سے بڑی رضا فرمائے. گرو شریف پڑھیں تو سمجھے ہے. مخلوق کو دل سے نکال لوں, خالق
وہ مالک ہونے کا اللہ ہی کے خالق و مالک ہونے کا شعور دل میں بٹھانے کے اس کے اظہار کے ساتھ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ حافظنا اللہ حافظنا اللہ شاہدنا اللهم معنا اللهم نذر قلوبنا بنور معرفتك وحرق قلوبنا بنار عشقك ابدا ابدا يا الله الذي فاعل حقيقي سب کچھ کرنے والے اللہ یہ یقین اپنے دل میں بٹھا رہا اس استحضار کے ساتھ اللہ
الا الله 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 صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل حبيبك سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على خليلك سيدنا إبراهيم وعلى آل خليلك سيدنا إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. الله حاضرنا، الله ناظرنا، الله شاهدنا، الله معنا. اللهم نصر قلوبنا بنور معرفتك، وحرق قلوبنا بنار عشقك ابدا ابدا يا الله. الله هي موصوف بصفات الكمال منزه عن النقص والزوال، یہ شعور اپنے دل میں بٹھا رہا ہوں، اس استحضار کے ساتھ اللہ کے نور میں ڈوب کر جیسے مچھلی پانی میں. Allah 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 Allah
قرآنی شعور معیت مستحضر رکھتے ہوئے اللہ کے نور میں ڈوب کر دو زب کے ساتھ ایک لہر میں ایک شدت کے ساتھ ایک آواز میں یا حیو یا قیوم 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لك الحمد ولك الشكر يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ربنا اهدنا السنة وبلا غيرك تنفعنا يا الله اللهم بفضلك وعفو عنك
فرما
دے، ہمارے قلوب کا بختیا فرما دے، ہم سب کو نورانی بنا دے، ہمارے دائیں نور بنا دے، ہمارے بائیں نور بنا دے، ہمارے آگے پیچھے نور بنا دے، ہمارے اوپر نیچے نور بنا دے، مولا ہم سب کو نورانی بنا دے، اے اللہ ہم سب کو اپنا محبوب بنا دے، اے اللہ ہمیں اپنی محبوبیت کے راستے پہ ڈال دے، اے اللہ علوم حقہ کو سمجھنے کی صلاحیت عطا فرما دے، اے اللہ جو علوم معارف کبھی کھلے نہیں ہیں مولا اپنے فضل سے کھول دے، مولا ان کے عمل کی توفیق اور سعادت نصیب فرما، عمل کی توفیق نصیب فرما دے، مولا ہم میں سے بہت سے پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما دے، اے اللہ ہم میں سے بہت سے مقروض ہیں، اے اللہ سب کے قرضوں کی ادائیگی کی طور سے پیدا فرما دے، اے اللہ جو بے نکاح ہیں ان کے نکاحوں کے اسباب بنا دے، جو بچے بے نکاح ہیں ان کے جوڑے ملا دے، جو بچیاں بے نکاح ہیں جس کی وجہ سے ماں باپ پریشان ہیں، اے اللہ پریشان ماں باپ کی پریشانی کو دور فرما، ان کی کانوں کا بوجھ ہلکا فرما دے، اے اللہ جو بچیوں کے نکاح نہیں ہوئے ہیں مولا ان کے نکاحوں کے اسباب فراہم فرما دے، اے اللہ اگر وہاں ذرائع نہیں ہیں مولا تو اپنے خزانے سے ان کی شادیوں کے انتظام فرما دے، اے اللہ کرم فرما امت کے حال پر رحم فرما، اے اللہ آپا سے عرضی سے ہماری حفاظت فرما، آپا سے سماعی سے ہماری حفاظت فرما، حافظین کی حسد سے ہماری حفاظت فرما، شریفوں کی شرارت سے ہماری حفاظت فرما، باغیوں کی بغاوت سے ہماری حفاظت فرما، دشمنی کرنے والوں کی دشمنی سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ایسے ہی مساجد عربیہ کی حفاظت فرما، اے اللہ مساجد قرآنیہ کی حفاظت فرما، اے اللہ حقیقی خانقاہوں کی حفاظت فرما، اے اللہ اپنے گھر مساجد کی حفاظت فرما، اے اللہ عیار کی بد نظریں اٹھی ہوئی ہیں مولا ان کی نظروں کو چکا دے، اے اللہ انہیں ایمان کی توفیق نصیب فرما دے، اے اللہ جن کے مقدر میں ایمان نہیں دکھتا ہے مولا کریم ان کے وجود سے اس کو ریحان کو پاس فرما دے، اے اللہ جو ہمارے خلاف تدبیریں کرتے ہیں، اہل اسلام کے خلاف تدبیر کرتے ہیں، مساجد کے خلاف تدبیر کرتے ہیں، مدارس اور مکاتب کے خلاف تدبیر کرتے ہیں، مولا ان کی تدبیروں کو ان پر الٹ دے، اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، اپنی حفظ و امان میں ہم سب کو لے لے، مولا دنیا میں حفاظت فرما، آخرت میں دامن ستاریت میں ہماری حفاظت فرما، اپنی دامن ستاریت میں ہم سب کو چھپا لے، مولا دنیا میں تجھے رسوائی سے ہمیں بچایا ہے باوجود ہمارے گناہوں کے، مولا کل قیامت کی رسوائی سے بھی ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جانے کو سر کا پینا نصیب فرما، اے اللہ شرارت سمون کا پینا نصیب فرما، اے مولا خیر کے لین سے جو دعائیں مانگی جا رہی ہیں ان کو بھی ہمارا حصہ نصیب فرما، جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مانگا ہے ہم مانگتے ہیں مولا ہم سب کو نصیب فرما، شروع سے آقا علیہ السلام نے پناہ مانگی ہے مولا ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہم فقیر محتاج ہیں، اے اللہ ہم نے فقیرانہ حیثیت میں اپنی جھولیاں پھیلائی ہیں، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے غنی داتا اپنی شایا نشان سے عطا فرما، جو مانگا وہ بھی دے دے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے، جو کچھ دنوں میں چھپا رہے تو جانتا ہے مولا سب کچھ نصیب فرما دے، ہماری دعائیں اپنے فضل سے اپنے کرم سے اپنے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما، وقل وسلم وبارك على حبيبك سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج پوری طبیعت کی علامت کی وجہ سے متاثر ہیں کہ یہ معاملہ